मुसलमानों के सिलसिले में दुनिया में माहौल इस तरह से ख़राब कर दिया गया है कि गैर मुस्लिमों को हर मुसलमान दहशतगर्द नज़र आता है, और जब ये लोग उन्हें दहशतगर्द साबित नहीं कर पाते तो उन्हें वो मुख्तलिफ़ तरह के दहशतगर्दाना लक़ब से नवाजते हैं। ये बात यहाँ इसलिए लिखनी पड़ी क्योंकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने लंदन के मेयर सादिक खान को एक खौफनाक मेयर करार दिया था और कहा था कि सादिक खान ने लंदन में शरिया कानून नाफिज कर रखा है। ठीक इसी तरह डोनाल्ड ट्रंप ने न्यूयॉर्क के नए मुंतखब होने वाले मेयर ज़ोहरान ममदानी के बारे में कहा था। ज़ोहरान ममदानी के फतह के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने उन्हें कम्युनिस्ट करार दिया। उन्होंने चुनाव से पहले न्यूयॉर्क के लोगों से कहा था कि अगर वो ज़ोहरान का इंतखाब करते हैं तो उन्हें न्यूयॉर्क से भागना पड़ जाएगा। उन्होंने ये धमकी भी दी थी कि अगर न्यूयॉर्क के लोगों ने ज़ोहरान का इंतखाब किया तो न्यूयॉर्क का फ़ंड बंद कर दिया जाएगा। इसी मौजू पर मशहूर राइटर फ़हीम अख्तर साहब लंदन ने एक शानदार मज़मून कलमबंद किया है जो दुनिया के मुख्तलिफ़ अखबारात, रसायल और जरायद और मारूफ वेबसाइटों पर शाये हुआ है, जिसमें उन्होंने ये साबित किया है कि डोनाल्ड ट्रंप खामखा सादिक खान से परेशान है। ट्रंप को सादिक खान की तरक्की शायद पसंद नहीं आ रही है। उन्होंने सिर्फ अपनी ताकत और दौलत की घमंड में सादिक खान को नीचा दिखाने की कोशिश की है। फ़हीम साहब ने क्या कुछ लिखा है इस मज़मून में, आप भी सुनिए और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की करतूतों के बारे में जानिए। अगर ये मज़मून अच्छा लगे तो अपने दोस्तों तक शेयर कर दें। सर सादिक खान लंदन के मौजूदा मेयर हैं और सियासत, शोहरत, समाजी इंसाफ और माहौलियात के मैदान में एक फ़ाल किरदार अदा करते आए हैं। सर सादिक खान पाकिस्तान से बरतानिया आने वाले वालिदैन के यहाँ पैदा हुए और एक आम ख़ानदान में परवरिश पाई जिसने उनकी शख्सियत और विज़न पर गहरा असर छोड़ा। हाल ही में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जब लंदन आए थे तो उन्हें आम लोगों के एहतजाज से दूर रखने के लिए उनके बेशतर प्रोग्राम को ख़ास बनाकर मुकम्मल किया गया। ताहम मुझे लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप इंग्लैंड के दौरे से खुश नहीं थे और जिसका नतीजा ये देखने को आया जब डोनाल्ड ट्रंप न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करते हुए कहा कि लंदन का एक खौफनाक मेयर है जिसने लंदन में शरीयत कानून नाफिज कर दिया है, जिसके जवाब में सर सादिक खान ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप ने अक़वाम मुत्तहिदा में ज़ाहिर किया है कि वो नस्ल परस्त, जिन्स परस्त, बद इंतज़ामी और इस्लामिक फ़ोबिक हैं। सर सादिक खान ने यह भी कहा कि लोग हैरान हैं कि ट्रंप ने इस मुस्लिम मेयर के बारे में कहा है जो एक लिबरल, कसीर सकाफ़ती, तरक्की पसंद और कामयाब शहर की क़यादत करता है। इसका मतलब यह है कि मैं डोनाल्ड ट्रंप के दिमाग के अंदर किराए के बगैर ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। उन्होंने मज़ीद कहा, मेरे ख़्याल में सदर ट्रंप ने ज़ाहिर किया है कि वो नस्ल परस्त हैं, वो जिन्स परस्त हैं, वो बदसलूकी पर मुबनी हैं और वो इस्लामिक फ़ोबिक भी हैं। सर सादिक खान ने ट्रंप की बातों पर बयान देते हुए मज़ीद कहा कि जब लोग बातें कहते हैं, जब लोग एक ख़ास तरीके से काम करते हैं, जब लोग एक ख़ास तरीके से बर्ताव करते हैं तो आपको इन पर यकीन करना पड़ेगा। उन्होंने ये भी कहा कि शुक्र है कि हमारे पास रिकॉर्ड तादाद में अमरीकी लंदन आ रहे हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ़ मेयारात से ज़ाहिर होता है कि सकाफ़त के हवाले से लंदन अक्सर दुनिया का नंबर 1 शहर बनता जा रहा है। ये पहला मौका नहीं है जब अमरीकी सदर ट्रंप ने सर सादिक खान को निशाना बनाया है। 2019 में उन्होंने लंदन के मेयर को, जो 2024 में तीसरी मुद्दत के लिए दोबारा मुंतखब हुए, सर सादिक खान को निशाना बनाया था। इसके अलावा माजी में ट्रंप ने सर सादिक खान को IQ टेस्ट का चैलेंज दिया था और 2017 में लंदन ब्रिज हमले पर उनकी रद्द अमल पर तनकीद की थी। स्कॉटलैंड के दौरे के दौरान ट्रंप ने सर सादिक खान को एक गंदा शख्स कहा जिसने खौफनाक काम किया। इन बातों के अलावा लंदन के मेयर सर सादिक खान ने यह कहकर सभी को हैरान कर दिया कि जब अमरीकी सदर लंदन आएंगे तो वो उनसे ज़रूर मुलाकात करेंगे। सादिक खान ने यह भी कहा कि वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये दिखाना चाहते हैं कि लंदन में बसे हर अकीदे के लोग एक दूसरे का एहतराम करते हैं, इसके साथ जश्न मनाते हैं और उससे गले लगाते हैं। जाहिर सी बात है कि सादिक खान
کہ اس بیان سے لوگوں کو جہاں حیرانی ہوئی تو وہیں انہیں سر صادق خان کے اخلاقی جرائد سے خوشی بھی ہوئی ہے۔ دراصل سر صادق خان جب سے لندن کے میئر منتخب ہوئے ہیں، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ٹویٹ کے ذریعے ان کو نشانہ بناتے رہے ہیں، جس سے ایک بات تو صاف طور پر پتہ چلتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو شاید لندن کا ایک مسلم میئر ہضم نہیں ہو رہا ہے، ورنہ سر صادق خان میں ایسی کون سی خرابی ہے جس سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل ان کے خلاف تنزیہ اور مضحکہ خیز ٹویٹ اور بیان بازی کرتے رہتے ہیں۔ لندن برج اور بورو مارکیٹ کے حملے کے بعد سر صادق خان نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ لندن کے لوگوں کو ان بزدلانہ حملوں سے خوف نہیں کھانا چاہیے، بلکہ وہ اپنی معمول زندگی کو جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ راستوں میں پولیس کی موجودگی سے انہیں گھبرانا نہیں چاہیے، جس سے بوکھلا کر ڈونلڈ ٹرمپ نے فوراً اس کے جواب میں ٹویٹ کیا کہ سر صادق خان کا بیان ایک شدید ناکامی والا بیان ہے، جسے انہیں اس کی وضاحت کرنی چاہیے۔ دسمبر 2015 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کیلیفورنیا میں چلی گولی کے بعد کہا تھا کہ امریکہ میں مسلمانوں کے داخلے پر پابندی لگا دینی چاہیے۔ 2016 میں جب صادق خان لندن کے میئر منتخب ہوئے تو ڈونلڈ ٹرمپ سے پوچھا گیا کہ کیا وہ صادق خان کو امریکہ آنے پر پابندی لگائیں گے، تو انہوں نے جواب دیا کہ پابندی میں رعایت کی گنجائش ہو سکتی ہے، لیکن میئر سر صادق خان نے ٹرمپ کی باتوں کو مسترد کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں رعایت کی صورت میں امریکہ نہیں جاؤں گا۔ یہ بات صرف میرے لیے نہیں بلکہ میرے دوست، رشتہ دار اور دنیا کے تمام لوگوں کے لیے اہم ہے۔ شروع میں سر صادق خان نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جارحانہ باتوں کو سرے سے خارج کیا تھا۔ اس کے علاوہ سر صادق خان نے اس بات کا بھی اعتراف کیا تھا کہ وہ ٹویٹ کے ذریعے ان فضول باتوں میں الجھنا نہیں چاہتے ہیں، لیکن ان کا یہ بھی ماننا ہے اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ برطانیہ کو امریکہ سے اپنی دوستی کو قائم رکھنی چاہیے۔ سر صادق خان تیسری بار لندن کے میئر بنے ہیں اور لندن میئر کے الیکشن میں انہیں نمایاں کامیابی ملی تھی۔ 13 لاکھ سے زیادہ لندن والوں نے سر صادق خان کو ووٹ دیا تھا۔ سر صادق خان کی اس جیت کو ایک تاریخی جیت بتایا گیا تھا، کیونکہ اس سے قبل لندن کا کوئی بھی میئر اتنی تعداد میں ووٹ نہیں پایا تھا۔ اس کے علاوہ سر صادق خان سب سے پہلے مسلم اور ایشیائی لندن میئر بھی ہیں جو ہر طور سے کافی مقبول اور کافی کامیاب بھی ہیں۔ لندن میئر منتخب ہونے کے بعد بھی سر صادق خان کی مقبولیت میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ ایک سال قبل یوگو پول کے مطابق 58% لندن کے لوگ سر صادق خان کے کام سے خوش ہیں۔ زیادہ تر لندن کے لوگ سر صادق خان کو صادق کے نام سے جانتے ہیں، جیسا کہ اس سے پہلے لوگ میئر کین اور بورس کو ان کے نام سے جانتے تھے۔ لندن کے میئر سر صادق خان کے خلاف امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹویٹ نے جہاں سر صادق خان کو وقتی طور پر پریشان کیا، تو وہیں سر صادق خان نے اپنے اعلیٰ ظرف اور اخلاق سے مدلل جواب دیے۔ سر صادق خان نے اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹرمپ کے ٹویٹ کا جواب ہمیشہ سلیقے اور سمجھداری کے ساتھ دیا ہے۔ اس کے علاوہ ٹی وی شو میں لندن کے میئر نے ایک قدم آگے بڑھ کر اپنے اخلاق کا ایسا مظاہرہ کیا ہے کہ امریکی صدر اس کا جواب ٹویٹ کے ذریعے دینا ہی بھول گئے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے ٹرمپ اس بات سے شاید حیران ہے کہ جس آدمی کو اپنے ٹویٹ کے ذریعے ہراساں کر رہے تھے اس نے کیوں کر اس کا جواب اپنے اخلاقی مظاہرے سے کیا ہے۔ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جب کوئی کسی کو پسند نہیں کرتا یا اس کی ترقی سے اسے پریشانی ہوتی ہے تو ایسے لوگ خواہ دوسرے انسان کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ جاتے ہیں۔ کبھی کبھی تو معاملہ اتنا سنگین ہو جاتا ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان سے اس قدر حسد کرتا ہے کہ وہ اس کی جان لینے کے لیے تمام حدود کو پار کر جاتا ہے۔ ایسے لوگ اپنی طاقت اور دولت کی گھمنڈ میں چور ایسی حرکت کرنے پر فخر محسوس کرتے ہیں۔ تاہم ایسے لوگوں کا انجام بھی برا ہوتا ہے، کیونکہ جب ان کی طاقت کمزور ہونے لگتی ہے تو وہ اپنے حرکتوں پر پچھتاوا کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں۔ حسد کرنے والوں کو اپنے خاندان، رشتہ دار، محلے والے، دوستوں اور دفاتر میں بہت عام پاتے ہیں۔ دراصل ایسے لوگوں کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ وہ کسی طرح سے اپنے ناپسندیدہ شخص کو جانی یا مالی نقصان پہنچائیں، لیکن انہی لوگوں میں ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو نہ کہ حسد کرنے والوں کو نظر انداز کرتے ہیں بلکہ کبھی کبھی وہ انہیں معاف بھی کر دیتے ہیں۔ اخلاق کا لفظ ذہن میں آتے ہی ایک ایسا خاکہ ابھر کر سامنے آ جاتا ہے جس کو ہر انسان اپنانے کی کوشش کرتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھا ہو۔
ممکن ہے سر صادق خان نے بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چل کر ٹی وی شو میں ٹرمپ سے ملنے کی بات کو کہہ کر یہ ثابت کر دیا کہ وہ اسلام مذہب کے ماننے والوں میں سے ہیں جس کے نبی نے اخلاق کا بہترین نمونہ دنیا کو پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ رسول اللہ کی زندگی تمہارے لیے بہتر نمونہ ہے۔ حضور کے نقش قدم پر چل کر ہی انسان بلند اخلاق کا مالک بن سکتا ہے۔